صلی علی نبینا صلی علی محمد. پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. اس انجمن میں ذکر رسالت ماب ہے. اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے اور ختم رسول ہے حاصل ام الکتاب ہے. اس پر سلام جس کا پسینہ گلاب ہے. پڑھیے صلی علی نبینا صلی علی محمد. دیر سے نور چلا اور حرم تک پہنچا. سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا اور تیری معراج کے تو یا رسول اللہ تیری معراج کے تو لوح و قلم تک پہنچا. میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ اللہ بے کمالی کشف دجا بے جمالی حسن جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ. بلغ اللہ بے کمالہ. آپ نے لکھی ہوئی ایک نعت پیش خدمت ہے. واللیل زلف ہے تیری چہرہ ہے ودھا تیرا واللیل زلف ہے تیری چہرہ ہے ودھا تیرا شمس و قمر بھی جان کریں تیرے جمال پر فدا. عالم رنگ و نور میں
नूर में, नूर में आलम रंगो नूर में, जलवा नुमा तेरी जया, रौन के समा है तेरे रुख का आईना, वल्लैल जुल्फ है तेरी